वेलकम बैक। बुलेटिन का करते हैं आगाज। इंतखाबात कब कराएं? हुकूमत और पीटीआई की आज दूसरी बड़ी बैठक। फवाद चौधरी कहते हैं फौरन असम्बलियां तहलील करना मुमकिन नहीं। सेनेट सेक्रेटेरिएट में होने वाले मुज़ाकरात में हुकूमती कमेटी में यूसुफ रजा गिलानी, इसहाक डार, साद रफीक, नवेद कमर और किश्वर ज़हरा शामिल हैं, जबकि पीटीआई की 3 रुकनी कमेटी शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी और सेनेटर अली जफर पर मुश्तमिल है। मुज़ाकरात से कबल मीडिया से गुफ्तगू करते हुए फवाद चौधरी ने सहाफ़ी से सवाल पूछा। ख्वाजा आसिफ कहते हैं अक्टूबर से पहले इंतखाबात नहीं होंगे। जवाब दिया अगर ये बात है तो फिर मुज़ाकरात का फायदा नहीं, अपने लोगों को वापस बुला लें। शाह महमूद कुरैशी बोले इंतखाबात से मुतालिक ख्वाजा आसिफ की अपनी राय है, वैसे भी हम यहां सुनने आए हैं, सुनाने नहीं आए हैं यार, बताने क्या है। जो जोर अवर होता बताता तो वही है। आसिफ यहाँ पे गुफ्तगू करके गए, उन्होंने कहा कोई इम्कान नहीं है अक्टूबर से पहले इलेक्शन होने। और उनकी राय है। अगर ख्वाजा आसिफ कह रहा है कि अक्टूबर से पहले इलेक्शन नहीं होने तो फिर अभी अपने लोगों को वापस आ जाए, फिर तो मुज़ाकरात क्या होने। चौधरी साहब ये बात ठीक है कि आप फौरी असम्बलियों की तहलील चाहते हैं? पॉसिबल कोई मस्बत पेशरफ चाहते हैं कि मुज़ाकरात कामयाब हो जाए, इसीलिए तो बैठते हैं, वरना बैठना। तहरीरी तौर पर हुकूमत को आप लोगों ने कोई डिमांड अपनी दी है, तहरीरी तौर के ऊपर भी दे देंगे। डिप्टी ब्यूरो चीफ अजहर फारूक हमारे साथ मौजूद हैं। अजहर, इस वक्त क्या सूरत हाल है? जी, मुज़ाकरात का अमल एक मरतबा फिर शुरू हो चुका है और जब वक्फा हुआ था तो वक्फे के दौरान पीटीआई की जो लीडरशिप है उसने रब्ता किया पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान साहब के साथ और इमरान खान से ज़रूरी गाइडलाइन ली हैं। फवाद चौधरी ने कंफर्म किया कि इमरान खान साहब के साथ तफसीली मुशावरत हुई है और उनको आगाह किया गया है जो अब तक मुज़ाकरात हुई हैं। इसी तरीके से हुकूमती वफ़द ने भी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के साथ रब्ता किया और जो दीगर हुकूमती इत्तेहादी रहनुमा हैं उनके साथ रब्ता किया और मुज़ाकरात के हवाले से आगाह किया। मुख्तसर सी गुफ्तगू भी हुई ख्वाजा साद रफ़ीक के साथ भी और जो दीगर रहनुमा वहाँ पर मौजूद थे उन्होंने इत्मीनान का इज़हार किया है कि पेशरफ्त जो है मुस्बत अंदाज से आगे बढ़ रही है। तमाम यही कहा गया है कि बाज़ाब्ता तौर पर जो टाक्स हैं ये आगे बढ़ रही हैं और मुतमईन नज़र आ रहे थे फ़रीक़ैन जो भी इस मुज़ाकराती अमल का हिस्सा हैं। तमाम अब लीडरशिप ने क्या गाइडलाइंस दी हैं उनकी रोशनी में ये मुज़ाकरात आगे बढ़ रहे हैं और हतमी फ़ैसला अब इन मुज़ाकरात के इख्तिताम पर सामने आएगा, क्योंकि ये जो दूसरा मरहला अभी वक्फे के बाद शुरू हुआ है वो ताज़ा तरीन गाइडलाइंस की रोशनी में आगे बढ़ रहा है। ज़रा का ये भी कहना है कि दो असम्बलियाँ तहलील की गई थी पंजाब और केपी, उनकी बहाली के हवाले से भी आज मुख्तसर सी बात हुई है और शायद इस हवाले से भी कोई बात जो है वो आगे बढ़े, लेकिन हतमी तौर पर अभी कुछ नहीं कहा जा सकता जब तक कि ये दूसरा दौर जो है वो अब इख्तिताम पजीर नहीं हो। अजहर, हमने देखा कि पहले ये मुज़ाकरात होते हैं दोनों वफूद के दरमियान, उसके बाद दोनों अपने पार्टी लीडरान को आगाह करते हैं और उसके बाद फिर मामलात बढ़ते हैं। ये ऐसा आज के दौर में कितनी बार हो चुका है? ये चूँकि इंतहाई अहम नौइयत का मामला है। माजी में काफ़ी जो मुज़ाकरात मुख्तलिफ इशूज़ पर होते रहे हैं। मुज़ाकराती कमेटियाँ जो हैं वो बाइख्तियार तो होती हैं, उनको बाइख्तियार बनाया जाता है, लेकिन बाद ऐसी इशूज़ आते हैं कि पार्टी जो लीडरशिप होती है उनसे गाइडलाइन लेना ज़रूरी होती है। आज जैसा कि इमरान खान साहब का एक बयान सामने आया था कि ये मुज़ाकरात जल्द से जल्द मुकम्मल होने चाहिए और साथ ही उनका ये भी कहना था कि अक्टूबर और सितंबर तक ये बात जो है इलेक्शन की नहीं जानी चाहिए। तो उसके बाद जब ये बैठे हैं हुकूमती और पीटीआई के अरकान यहाँ पे मुज़ाकरात के हवाले से, तो कुछ नई चीज़ें यकीनी तौर पर सामने आई होंगी जिसकी वजह से वक्फा किया गया और वक्फे के दौरान एक मरतबा फिर जो है वो राब्ते किए गए और उन राब्तों की रोशनी में ये मुज़ाकरात जो है वो अब आगे बढ़ रहे हैं। तो कहा जा सकता है कि इसमें यकीनी तौर पर कुछ पेशरफ्त तो है ही, तभी मुज़ाकरात जो हैं वो आगे बढ़ रहे हैं। अदरवाइज अगर डेडलॉक फौरी तौर पर आ चुका होता तो ये मुज़ाकरात भी इख्तिताम पजीर हो चुके होते। ठीक है, बहुत शुक्रिया अजहर फारूक, आप अपडेट कर रहे थे। हुकूमत फौरी असेंबली तोड़कर इलेक्शन कराए तो बात करें, ऐसा ना हो तो मुज़ाकरात की जरूरत नहीं। इमरान खान की अपनी मुज़ाकराती टीम को हिदायत। चेयरमैन पीटीआई इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे। इदारों को बगावत पर उकसाने के केस में 3 मई तक जमानत मंजूर हो गई। इमरान खान इस्लामाबाद हाई कोर्ट पेश होने के लिए लाहौर से रवाना हुए तो अवाम की बड़ी तादाद बाहर निकल आई। जगह जगह काफिले पर फूलों की पत्तियां निछावर की गईं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचने पर इमरान खान की गाड़ी को अंदर दाखिल होने की इजाजत न मिली। साबिक वजीर आजम पैदल कोर्ट रूम तक गए। पेशी पर सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में इमरान खान ने कहा, शाह महमूद कुरैशी और फवाद चौधरी को वाज़ेह हिदायत कर दी है, हुकूमत फौरी असम्बली तोड़कर इंतखाबात कराए तो बात करें, वरना मुज़ाकरात की जरूरत नहीं। इमरान
इमरान खान ने कहा 14 मई को इलेक्शन ना हुए तो आइन टूट जाएगा, आइन टूटा तो फिर जिसका भी जोर होगा उसकी बात चलेगी। गेंद हुकूमती कोर्ट में है, हम रूल ऑफ लॉ पर खड़े हैं। साबिक वजीर आजम ने तंजिया कमर बाजवा का शुक्रिया अदा किया और कहा इन्हें हम पर मुसल्लत किया, कमर बाजवा का शुक्रिया। बहुत सी चीजें पता हैं मगर कौमी सलामती का मामला है, नहीं चाहता आलमी खबर बन जाए और मुल्क का नुकसान हो। इमरान खान की पेशी पर सिक्योरिटी फोर्सेज ने अदालत को चारों तरफ से घेर लिया था। कारदार तारे लगाकर रास्ते बंद कर दिए गए थे, अतराफ के तमाम बाजार भी बंद करा दिए गए थे। इस्तकबाल के लिए आने वाले कारकुनों को भी पकड़ पकड़ कर कैदी वैन में डाला गया। समाअत के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 3 मई तक जमानत मंजूर करके इमरान खान को शामिल तफ्तीश होने की हिदायत कर दी। इलेक्शंस अक्टूबर में ही होंगे, इससे पहले कोई इम्कान नहीं। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ वतन वापस आएंगे। इलेक्शन एक दिन ही होंगे और अक्टूबर में क्या आप अभी इलेक्शन करवाते हैं, फिर उसके बाद जो है अक्टूबर में इलेक्शन करवाते हैं तो फिर नवंबर दिसंबर तक गवर्नमेंट बनती रहेगी। इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ की वापसी डेफिनेटली होगी। परवेज इलाही कहते हैं शरीफ फैमिली को इमरान खान जानते हैं, उन्होंने कह दिया है नीयत खराब देखो तो मुज़ाकरात छोड़कर आ जाओ। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा इमरान खान मेरी बात मानते हैं, सबसे पहले हमें टिकट दिए, सिर्फ इतना ही नहीं पंजाब में जिसको कहा उसे टिकट जारी कर दिया। अगर शरीफ बरादर का एक वतीरा है, साथ मुज़ाकरात भी करते हैं, लेकिन इनको पता नहीं है इमरान खान साहब की पार्टी है और इमरान खान साहब ने खुद कहा है मैं इनको जानता हूँ कि नीयत देखे खराब तो आप छोड़ के आ जाए। जहाँ शरीफों के पाँव पड़ जाए उम्मीदें सब खत्म हो। जो मैंने कहा है उन्होंने बिल्कुल मानी है और सबसे पहले टिकटें हमें, तो उसके बाद जिसको मैंने कहा है उन्होंने दी। और शेख रशीद कहते हैं जो 1 साल में इलेक्शन की तरफ नहीं आए 3 रोज में कैसे आएंगे। आसिफ जरदारी अपने दाव पर बैठे हैं, फजलुर रहमान की जिद सियासी कबर खोद देगी। डार ने मईशत को डुबोया, वो इलेक्शन मुज़ाकरात का भी हशर कर देगा। मुज़ाकरात की नाकामी, इलेक्शन के ताखीरी हरबे इनकी बदनीयती साबित कर देंगे। आइन जीतेगा, मई के पहले हफ्ते तक अदलिया के फैसलों का तयन हो जाएगा। असद उमर ने ट्वीट किया जिसमें उनका कहना था कि पीडीएम को नोटों की नहीं वोटों की शदीद किल्लत का सामना है। असद उमर ने ट्वीट किया हुकूमत कहती है इलेक्शन के लिए 21 अरब नहीं है, रवां माली साल के पहले 8 माह में हुकूमत 515 अरब के इखराजात की मंजूरी दे चुकी है। तो शेख रशीद ने ट्वीट किया जिसमें उनका कहना था कि जो 1 साल में इलेक्शन की तरफ नहीं आए वो 3 रोज में कैसे आएंगे। पंजाब निगरान हुकूमत हटाने के लिए स्पीकर पंजाब असेंबली का आला अदलिया से रुजू का फैसला। अहम खबर जिससे आपको आगाह कर रहे हैं, पंजाब की निगरान हुकूमत अपनी 90 रोजा आईनी मुद्दत मुकम्मल कर चुकी है। ये कहा गया है स्पीकर सप्तान खान की जानिब से आईनी मुद्दत के खात्मे के बाद निगरान हुकूमत की कानूनी हैसियत खत्म हो चुकी। मजीद जानते हैं ख्वाजा नसीर से। जी ख्वाजा नसीर आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, स्पीकर पंजाब असेंबली सरदार सप्तान खान ने ARY न्यूज से गुफ्तगू करते हुए अपने इस बात का अज़म का इआदा किया है कि वो पंजाब की जो निगरान हुकूमत है उसको हटाने के लिए आला अदलिया से रुजू करेंगे, क्योंकि पंजाब की जो निगरान हुकूमत है वो अपने 90 रोजा मुद्दत जो है मुकम्मल कर चुकी है और 90 रोजा मुद्दत के अंदर उसका वाहिद काम इलेक्शन करवाना था जिसे करवाने में वो नाकाम रही है। इस वक्त पंजाब की निगरान हुकूमत मुकम्मल तौर पर गैर कानूनी गैर आईनी हुकूमत है, लेकिन इस तासुर की उन्होंने सख्ती से तरदीद की है कि साबका जो पंजाब असेंबली है उसे बहाल करवाने की कोई पिटीशन दायर करेंगे। उन्होंने कहा बिल्कुल ऐसी कोई पिटीशन दायर नहीं की जाएगी जो कि साबका असेंबली को बहाल करवाने के हवाले से होगी, बल्कि वो आला अदलिया से रुजू करेंगे कि आला अदलिया पंजाब में पंजाब के जो हुकूमती मामला चलाने के लिए कोई मुतबादल बंदोबस्त करे। इस हवाले से उनका ये भी कहना था कि इस वक्त पूरे मुल्क में एक दिन में इलेक्शन करवाने के लिए मुतबादल बंदोबस्त के लिए भी क्या कोई तजवीज दी गई है उनके जानिब से, और आइन इस हवाले से क्या कहता है, मुतबादल बंदोबस्त इसका क्या होगा? देखिए, इस हवाले से पीटीआई के जो सीनियर तरीन रहनुमा है उनकी राय ये है कि इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन देने बहस है 1 रोज में इलेक्शन करवाने के लिए, पहले इसका फैसला देख लिया जाए, क्योंकि इस वक्त जो पंजाब में मोहसिन रजा नकवी की सूबाई हुकूमत है जिसके वो टीम कैप्टन है वो 90 रोज के लिए अपनी मुद्दत मुकम्मल कर चुकी हुई है
اور 90 روز کے 22 اپریل کو اس کی یہ مدت مکمل ہوئی تھی. اب اعلیٰ عدلیہ سپریم کورٹ سے یہ کہا جائے گا کہ یہاں کو متبادل انتظام کروایا جائے کہ اعلیٰ عدلیہ ہی ایک پنجاب میں نئے سیٹ اپ کے حوالے سے کوئی فیصلہ دے تاکہ پنجاب کو کس طریقے سے چلایا جائے. کیا پھر کوئی سابق ججز جو پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنماؤں کی رائے سامنے آ رہی ہے کہ پنجاب چلانے کے لیے اب موجودہ نگران حکومت جو کہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہے اس کی جگہ پر کوئی ایڈمنسٹریٹو باڈی اعلیٰ عدلیہ کی جانب سے بھجوائی جائے. ٹھیک ہے, کوئی ایڈمنسٹریٹو باڈی اعلیٰ عدلیہ کی جانب سے بھجوائی جائے. اپڈیٹ کر رہے تھے آپ, شکریہ خواجہ نصیر. اسلام آباد لیے چلیں گے. وزیر مملکت برائے پیٹرولیم مصدق ملک اس وقت گفتگو کر رہے ہیں. اس حوالے سے مزید بھی آپ کو بتائیں گے, لیکن ابھی وقت ہوا ہے ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. پرپوزل ان کی طرف سے ہے. اب ظاہر ہے کہ ہم نے بھی اپنی جو لیڈرشپ ہے 12 ہمارے پارٹی جو ہیں وہ ممبرز ہیں ہمارے تمام الائنس کی, گورنمنٹ الائنس کی, اور انہوں نے اپنی لیڈرشپ کے پاس جانا ہے. تو یہ طے ہوا ہے کہ آج کی تمام جو پروگرس ہے وہ لیڈرشپ دونوں سائڈ اپنے اپنے سائڈ پہ جا کے کرے گی. اور چونکہ بیچ میں فرسٹ مئی کی چھٹی بھی ہے تو ٹیوزڈے انشاءاللہ 11 بجے ہم یہاں ملیں گے آلموسٹ فائنل راؤنڈ کے لیے. فرسٹ ورکنگ نہیں, بس یہ ہم باؤنڈ ہیں مورلی کے. یہ بتائیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جو کہا جا رہا تھا, آپ نے ہی کہا تھا کہ وہ ریٹرن چیزیں کچھ دیں گے, تو ان کی طرف سے ریٹرن کبھی نہیں, کسی نے نہیں کہا. بڑا مطالبہ کیا ہے؟ یہی تو ہے کہ میں نے بھائی صاحب آپ کو یہی عرض کیا ہے کہ دونوں سائڈ سے پروگرس ہوئی ہے. نمبر 1 جہاں چھوڑا تھا یہ میڈ پروگرس. اس کے بعد دونوں سائڈ نے اپنے اپنے پرپوزل دیے کہ یہ کر لیں. ان کا بھی ایک پرپوزل ہے, ہمارا دیکھیں یہ ایک. لیکن عمران خان کہہ رہے ہیں کہ ستمبر سے پہلے اگر الیکشن کی بات وہ آپ ان سے پوچھیں. نہیں, کوئی ڈیڈ لاک نہیں, کوئی ڈیڈ لاک نہیں ہے. پازیٹیو بات ہوئی. جی حکومت 8 اکتوبر سے یہ دیکھیں ہم مورلی ہم باؤنڈ ہیں. یہ ہم دونوں سائڈ کے جو پرپوزل ہیں ہم نہیں کر سکتے, میرے لیے مناسب نہیں ہے. 11 بجے منگل کو انشاءاللہ نیکسٹ راؤنڈ ہے. بہت شکریہ, تھینک یو. حکومتی مذاکراتی ٹیم میڈیا سے گفتگو کر رہی تھی. اسحاق نے کہا کہ مذاکرات میں ایک تجویز حکومت اور ایک تجویز پی ٹی آئی کی طرف سے آئی ہے. کوئی ڈیڈ لاک نہیں ہے اور منگل کو دوبارہ اس کا آغاز ہوگا. طے ہوا ہے کہ آج کے مذاکرات اب منگل تک مؤخر ہے. منگل کو دوبارہ بات چیت ہوگی اور اس موقع پہ یوسف رضا گیلانی نے بھی کہا کہ بات چیت مثبت ہوئی ہے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. شاہ محمود قریشی میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. بات کا خیال ہوا, اچھے ماحول میں ہوا, اس نیت سے ہوا کہ ہم کوئی وے فارورڈ تلاش کریں. آئین کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے اس پر ہم نے, میری نظر میں ہم نے آج مناسب پیش رفت حاصل کی ہے. تحریک انصاف نے اپنا نقطہ نظر ان کی خدمت پہ پیش کر دیا جو ہم سمجھتے ہیں بہت معقول ہے, قابل عمل ہے اور آئین کے دائرے کے اندر ہے. انہوں نے اپنا نقطہ نظر پیش کیا اور ہم نے وقفہ کیا ہے کہ دونوں سائڈز ہم اپنی لیڈرشپ سے مشاورت کر لیں اور وہ اپنے کولیشن پارٹنر سے رائے لے لیں. تو طے ہوا ہے کہ ہماری اگلی نشست بروز منگل, کیونکہ چھٹیاں کا وقفہ آ جائے گا, سپریم کورٹ بھی بند ہوگی, بروز منگل 11 بجے ہم دوبارہ بیٹھیں گے اور انشاءاللہ فواد چودھری صاحب, سینیٹر علی ظفر صاحب اور میں ہم انشاءاللہ کل لاہور جائیں گے اور آج کی پیش رفت پر ہم عمران خان صاحب کو اعتماد میں لیں گے اور پھر اس تناظر میں انشاءاللہ بروز منگل بات ہوگی. ایک بات میں صرف ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں, 1 منٹ میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں صرف جو بات ہے, مذاکرات بڑے اچھے ماحول میں ہوئے ہیں, شاہ صاحب نے بھی پورا ایکسپلین کیا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ جو گرفتاریوں کا معاملہ ہے یہ وہ چیز ہے جو پورے مذاکرات کے عمل کو تباہ و برباد کر دے گی. علی امین گنڈا پور صاحب کو آج تمام مقدمات میں ضمانت ہو گئی, اس کے باوجود ان کو ڈیٹینشن میں سندھ میں بند کر دیا گیا ہے.
33 लोग आज جو عمران خان یہاں پہ آئے خواہ مخواہ ان کو گاڑیوں سے اتار کے گرفتار کیا گیا. اب حکومتی وزراء جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہم نہیں کر رہے. دیکھیں یہ جو بھی کر رہے ہیں پھر وہ مذاکرات جو ہے وہ اس کو خراب کرنے کی بات ہے اور ذمہ داری بہرحال حکومت کے اوپر ہی آتی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو اس وقت حالات ہیں ان کو اگر ہم بہتری کی طرف لے جانا چاہتے ہیں تو یہ گرفتاریوں کا فاروق حبیب جو تھے وہ آج جا رہے تھے ان کے فادر ان لا کا ٹرانسپلانٹ کے لیے وہ جا رہے تھے, ان کو ایف آئی اے نے وہاں پہ روک لیا ایئرپورٹ کے اوپر. اگر آپ اس طرح سے کریں گے تو پھر تو مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ہم نے اپنی جو گفتگو ہے جو ہمارے نقطۂ نظر میں جو فیئر بات ہے آئین اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے اندر رہتے ہوئے ہم نے وہ موقف پہنچا دیا ہے اب, اور ہم نے اپنی تمام گزارشات پہنچا دی ہیں. اس کے بعد ہم جو ان کی طرف سے آنے والی بات چیت ہے وہ خان صاحب کے سامنے رکھ رہے ہیں, وہ ہماری گفتگو جو ہے وہ اپنی لیڈرشپ کے سامنے رکھ رہے ہیں, اور منگل کو مجھے امید ہے کہ ہم کسی طرف جو ہے یہ معاملہ چلا جائے گا. لیکن اس سے پہلے یہ ضرور ہے ماحول کو بہتر رکھیں. خواہ مخواہ کی اس طرح کی اگر آپ گرفتاریوں میں پڑ جائیں گے, لوگوں کو تنگ کرنے میں پڑ جائیں گے, کسی وقت بھی معاملہ جو ہے وہ ڈیریل ہو جائے گا. تھینک یو. میں ایک سیکنڈ, آج گفتگو کا آغاز ہی اس نقطے پہ ہوا کہ آج کی جو گرفتاریاں اسلام آباد میں ہوئی ہیں ان کا کوئی جواز نہیں بنا. نہ کسی پہ ایف آئی آر تھی, نہ کسی نے وہاں کوئی نقص امن پیدا کیا, کوئی واقعہ ہی نہیں ہوا, کوئی وقوع ہی نہیں ہوا, اور گاڑیوں میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو اٹھا لیا گیا. ایک طرف مذاکرات اور دوسری طرف یہ ماحول. تو یہی ان سے کہا گیا کہ بھائی یہ آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں, یہ کوئی انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ کر رہے ہیں آپ مذاکرات کے لیے. بہرحال پھر ان کو اس کی بات سمجھ آئی اور ان ہمارے 33 کارکنوں کو رہا کر دیا گیا. باقیوں کو بھی کرنا. پی ٹی آئی کی مذاکراتی ٹیم گفتگو کر رہی تھی. اسلام آباد ہی آپ کو لیے چلیں گے. وزیر مملکت برائے پیٹرولیم مصدق ملک گفتگو کر رہے ہیں. سفر ہم لے کر چل رہے ہیں, ہم وقتاً فوقتاً آپ کے سامنے آتے رہیں اور وہ تمام چیزیں جو ہوں گی نہیں, جو ہو چکی ہیں, جو ہو رہی ہیں, وہ آپ کے سامنے پیش کریں. بہت بہت شکریہ. وزیر مملکت پیٹرولیم مصدق ملک گفتگو کر رہے تھے اور آئی پی پیز کو گیس کی فراہمی بند کرنے کا انہوں نے اعلان کیا ہے. مزید خبریں بھی شامل کریں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. لاہور میں ہائی ٹینشن وائر چھت پر کھیلتے بچوں پر گر گئی. چونگی امر سدھو میں حادثے میں 8 بچے جھلس کر زخمی ہوئے. علاقے میں جگہ جگہ لٹکی تاریں مکینوں کے لیے خطرہ بنی ہوئی ہیں. مزید بتا رہی ہیں سدرا غیاس. سدھو کے علاقے جاوید کالونی میں ایک حادثہ پیش آیا جس میں ہائی ٹینشن وائر گرنے سے 7 بچے جو ہیں وہ بری طرح سے متاثر ہوئے ہیں, جن کو ابھی مقامی ہسپتالوں میں شفٹ کر دیا گیا ہے. جب یہ حادثہ ہوا ہے, دھماکہ ہوا ہے, بچے یہاں سے کپڑے جل رہے تھے ان کے, کوئی ایمبولینس نہیں آئی, فون کیے 10-12 11 بائی والے نہیں پہنچے, تو پھر ہم وہ لوڈر رکشا ہوتا ہے اٹھا کے لے کے گئے ہیں. 2 بچوں کو تو میں خود اپنی بائک پہ دونوں بازوں پہ اٹھا کے لے کے گیا ہوں, جھلس گئے ہوئے تھے بالکل. یہ جو موت کا منظر ہمارے اوپر سے گزر رہا ہے نا, اس کو پلیز اٹھائیں, اس کو مین روڈ سے گزاریں. میرے ساتھ ان کے چچا موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ یہ واقعہ کس طرح سے سر پیش آیا ہے. بچے اوپر کھیل رہے تھے تو وہ کھیلتے کھیلتے نا اوپر ایکسٹرا جو کیبلز اکثر چھتوں پہ گرا دی جاتی, پھینک دی جاتی ہے اسٹور پہ. کیبل بچے پکڑ کے ایک دوسرے کے ساتھ کھیل رہے تھے, وہ کیبل اچانک سے جو ہے نا وہ بڑی جو کے وی والی کیبل ہے اس کے اوپر جا کے گر گئی. اس نے پھر بلاسٹ کیا اس کیبل ہے نا, جو آگ نکلے اس سے بچے جھلسے. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. اور یہ آپ کو بتائیں کہ پی آئی اے کے طیارے میں ڈرینیج سسٹم فیل ہو گیا اور رس کے پورے جہاز میں پانی بھر گیا. جگہ جگہ گندگی اور ٹوائلٹ پیپر کا بھی ڈھیر لگ گیا. بات کریں گے ہمارے نمائندے محمد صلاح الدین ہمارے ساتھ موجود ہیں. صلاح الدین, کس طرح یہ پیش آیا واقعہ بتائیے. دیکھیں, یہ پی آئی اے کا بوئنگ 777 طیارہ تھا استنبول سے اسلام آباد. یہ پرواز آ رہی تھی, اس کے واش روم جو ہے وہ دوران پرواز لیک کر گئے تھے, جس کی وجہ سے گندا پانی رس کے باہر
پھیل گیا تھا. مسافروں کو شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑا ہے. طیارے کے عملے نے لاگ بک میں بھی انٹری کر دی ہے. واش روم میں گندا پانی بار بار کیوں آیا, مسافروں کے عملے سے بھی تکرار ہوتی رہی. طیارے میں پانی آنے کی ویڈیو بھی وائرل ہو چکی جس پر PIA انتظامیہ نے اس کا نوٹس لیا, جبکہ PIA ترجمان کا یہ کہنا ہے کہ طیارہ جب لینڈ ہوا ہے اس کے بعد انجینئرز نے واش روم چوک ہو گئے تو ان کو کلیئر کر دیے گئے. لیکن یہ جو واش روم مسافروں سے بھی درخواست کی ہے کہ وہ واش روم کو یہ جو بچوں کے جو پیمپر ہوتے ہیں وہ اس میں ڈال دیتے تھے, جس کی وجہ سے یہ ڈرینیج سسٹم لاک ہو گیا تھا. اس کی وجہ سے پانی رس کے باہر آنا شروع ہو گیا تھا. فضائی میزبانوں کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا تھا. دوران پرواز مسافر اور عملے میں بھی جو ہے وہ تکرار ہوتی رہی. ظاہر ہے بدبو پھیل گئی تھی پورے طیارے میں, تو اس طرح سے مشکلات پیش آئی مسافروں کو. جی صلاح اپڈیٹ کر رہے تھے, شکریہ. متحدہ عرب امارات جانے والے پاکستانیوں کے لیے اچھی خبر. کراچی کونسل خانہ میں ایشیا کا سب سے بڑا ویزا سینٹر قائم. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں ویزا سینٹر کے قیام سے سندھ کے ساتھ ساتھ بلوچستان کے عوام کو بھی فائدہ پہنچے گا. اماراتی کونسل خانہ کراچی میں ایشیا کا سب سے بڑا ویزا سینٹر قائم کر دیا گیا. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ UAE کونسل خانے پہنچے تو بخیت عتیق الرمیتی نے وزیر اعلیٰ سندھ کا استقبال کیا. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ عرب امارات کا کراچی میں ویزا مرکز سندھ کی عوام کے لیے UAE میں روزگار کے لیے مددگار ثابت ہوگا. ہمارے ملک کے نوجوانوں کے لیے نوکریوں کا ایک راستہ نکلے گا. اماراتی کونسل جنرل کا کہنا تھا کہ بہت سہولیات ہے جو یہ جانے سے پہلے سارا ڈاکومنٹ پراپر ہوئے گا. ویزا سینٹر کے قیام سے ویزے کے حصول کے لیے لوگوں کو ایجنٹوں کے ساتھ ساتھ اسلام آباد نہیں جانا پڑے گا. ایشیا کے سب سے بڑے میگا سینٹر میں 11 کاؤنٹر قائم کیے گئے ہیں جس سے ویزا درخواست گزاروں کو سہولت میسر ہوگی. کیمرہ مین کاشف نظامی کے ساتھ محمد صلاح الدین, ARY نیوز, کراچی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.